بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام وعلا سید الانبیاء والمرسلین اما بعد اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و و لہو کے لئے تمام تعریفیں تمام حمدیں تمام سنائیں اور اس کے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برگاہ بیکس پناہ کے اندر درود و سلام عرض کرنے کے بعد میرے دوستو آج میں ایک خاص موضوع پر بات کرنے جا رہا ہوں وہ خاص موضوع عیسال ثواب کے حوالے سے ہے دعا کرنے کے حوالے سے ہے میرے دوستو یہ دنیا فانی ہے جو بھی لوگ اس دنیا کے اندر آئے ہیں جو بھی نفس اس دنیا کے اندر آیا ہے جو بھی سانس لینے والے اس دنیا کے اندر موجود ہیں پھر انہوں نے رب کریم کی طرف لوٹ کر جانا ہے رب کریم کا اپنی لاریب کتاب کے اندر یہ حکم ہے کل الموت ہر نفس نے موت کا ذائقہ جپنا ہے اور پھر اس میں اللہ کے پیارے پیارے محبوب اللہ کے برگزیدہ انبیاء علیہ السلام نے بھی موت کا ذائقہ چکھا ہے وہ بھی اس دنیا سے پردہ پوشی فرمائی ہے تو اس کے بعد جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے بھی اگر وہ اس دنیا کے اندر آ چکے ہیں تو پھر انہوں نے بھی اس دنیا سے دوبارہ رب کریم کی طرف جانا ہے پھر جو لوگ زندہ رہتے ہیں یعنی کہ یوں سمجھیں کہ اگر کسی کے والدین یا والدہ یا بھائی یا بہن یا جو بھی از اقارب سے اپنے رشتہ داروں سے اس فانی دنیا سے رخصت ہو جائے اب ان بیٹوں کے لیے جو اس دنیا کے اندر زندہ ہیں ان کے لیے کیا حکم ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے انہیں کس طرح دعا کرنی چاہیے کس طرح اِسال ثواب کا نظام سسٹم کرنا چاہیے وہ آج قرآن مجید فرقان حمید اور عادیث صحیح سے سمجھے گے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے اپنی لاریب کتاب کے اندر ان لوگوں کو حکم ارشاد فرمایا ہے جن کے اس فانی دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے لیے رب کریم نے ایک خاص حکم ارشاد فرمایا ہے سورت حشر کے اندر یہ آیات مقدسہ موجود ہیں رب کریم نے فرمایا فرمایا اگر تمہارے والدین یا کون بھی اس فانی دنیا سے رخصت ہو جائے اس کے بعد والوں کے لیے کیا کرنا چاہیے فرمایا ان کے بعد والوں کو چاہیے فرمایا ہر وقت وہ رب کریم سے جب بھی اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیں تو وہ یہ کہیں کہ اے رب کریم ہمیں بھی معاف فرما دے ہماری بھی بخشش فرما دے ہمارے بھی گناہوں کو معاف فرما دے اور ان کے بھی گناہوں کو معاف فرما دے جو ہم سے ماں قبل ایمان کی حالت سے اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یہ رب کریم کا اپنی لاریب کتاب کے اندر کے حکم ہے. پھر اس کے بعد میں ایک خاص مسئلے کی بھی وضعات کرتا چلوں بعض احباب کا یہ زین ہوتا ہے کہ جب ایک انسان فوت ہو جائے تو اس کے اعمال کا جو سلسلہ ہے وہ بھی منقطع ہو جاتا ہے وہ اب مزید نائیں نیکیاں بھی نہیں کر سکتا اس لیے نہیں کر سکتا کہ وہ اس فانی دنیا سے رخصت ہو چکا ہے اب مزید نیکیاں نہیں کر سکتا تو اب اس کے اعمال کا جو سلسلہ ہے وہ بھی منقطع ہو چکا ہے اب اس کو کس طرح ایصال ثواب پہنچے گا کس طرح ثواب پہنچے گا وہ صحیح حدیث سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے اور سنن عبدو شریف کے اندر بھی موجود ہے اور بھی مختلف کتب کے اندر موجود ہے انا بی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشہور صحابی رسول حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے معبود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثہ فرمایا جب ایک انسان فوت ہو جاتا ہے ایک انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اس فانی دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے انقطع عمله مصطفی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے فرمایا جب ایک انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے ایک انسان فوت ہو جاتا ہے اس کے اعمال کا جو سلسلہ ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے بعض احباد شہد کے یہاں تک پڑھنے کے بعد وہ یہ سمجھتے ہوں کہ اس کے عامال کا جو سلسلہ ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے آگے بھی میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے فرمایا اللہ من صدقت جاریہ فرمایا کچھ ایسے عامال ہیں کہ اس کے فوت ہو جانے کے بعد بھی اس کے عجزہ اقارب اس کی گھر والوں کی طرف سے اس کے بیٹوں کی طرف سے اس کی بیٹیوں کی طرف سے یا جو بھی عیزہ اقارب اس کی اصار ثواب کے لیے وہ عمل کریں میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کرم فرماتا ہے اور اس والے شخص کو قبر کے اندر بھی عجر و عطا فرما دیتا پہلی چیز جو قبر کے اندر بھی اس کا اجر و ثواب ملتا ہے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ صدقت جاریہ وہ صدقہ جاریہ ہے ایسا صدقہ جو ہمیشہ کے لیے ہو اس کے گھر والوں نے کوئی اپنی طرف سے جو فوت ہو چکے ہیں جو فوت ہو چکی ہے یا فوت ہو چکا ہے اس کی طرف سے وہ کوئی مسجد بنا دے جب تک لوگ مسجد کے اندر نماز پڑھتے رہیں گے اس فوت ہونے والے شخص کو اجر و ثواب قبر میں بھی ملتا رہے یا کوئی مدرسہ بنا دے یا کوئی پانی کا سسٹم کر دے جب تک وہ چلتا رہے گا اللہ تعالیٰ قبر والے کو قبر کے اندر عجر و ثواب عطا فرماتا ہے گا دوسری بات میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی او علم ینتفاؤ گی فرمایا ایسا علم جو آگے فیدہ پہنچاتا رہے اس شخص نے کسی کو قرآن مجید فرقان حمید پڑھایا پھر اس کے فوت ہو جانے کے بعد اس کے شغر آگے قرآن مجید فرقان حمید پڑھاتے رہے یا پڑھتے رہے تو قبر والے کو اس کا بھی عجر و ثواب ملتا رہے گا پھر فرمایا اولا دن سال ہندیہ فرمایا نیک اولاد وہ فوت ہو جانے والے یا والی جو فوت ہو چکا ہے اس پانی دنیا سے رخصت ہو چکا ہے اس کے بعد اس کی نیک اولاد اس کے لیے دعائے مغفرت کرتی رہے دعا مانگتی رہے اللہ تعالیٰ اس کو قبر کے اندر بھی عجر و ثواب سے مال فرما دے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پورے فرمان سے یہ بات ثابت ہوتی ہے فرمایا کہ اگر کوئی فوت ہو چکا ہے اس کے اعمال کا جو سلسلہ ہے وہ تو منقطع ہو چکا ہے لیکن اس کے گھر والوں کی طرف سے کوئی اگر صدقہ جاریہ کا, یا کوئی بھی نیک اعمال یا بھی کوئی بھی اچھا کام کر کے اس کے لیے ایصال ثواب کر لے تو اللہ تعالی قبر والے کو عجر و سواب سے مالا مال فرماتا رہے آگے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی دعا کر بھی لے تو پھر میت کو کیا کتنا ثواب ملتا ہے یہ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث پاک میں بیان فرمایا اور اس کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب اداب مفرت کے اندر روایت کیا ہے فرمایا ان ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی رسول حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ترفہ للمیت بعد موت ہی فرمایا ایک شخص کے فوت ہو جانے کے بعد جب وہ قبر کے اندر جاتا ہے اس کے اچانک درجات کو مزید بلند فرما دیا جاتا ہے فَيَقُولُ اَيْ رَبِّ جب وہ اپنے عامال کی طرف دیکھتا ہے درجات کی طرف دیکھتا ہے اس کے بہت زیادہ عجر و ثواب میں زیادہ ہو جاتا ہے اس کا ثواب تو وہ رب کریم کی برگاہ میں عرض کرتا ہے اے ربی ایو شہین حاضر یہ کیا چیز میرے اعمال کے اندر آ چکی ہے کہا جاتا ہے تیری اولاد نے تیرے لیے استغفار کیا ہے دعا مانگی ہے تو اللہ تعالی نے تجھے قبر کے اندر اجر و ثواب سے مالا مال فرما دیا اور یہ قرآن مجید فرقان حمید اور احادیث مبارکہ میں آپ کے سامنے رکھی ہے تو ان سے یہ بات بالکل واضح معلوم ہوتی ہے کہ جو لوگ اس فانی دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے گھر والوں کو چاہیے ان کے اعزۂ اقارب کو چاہیے کہ وہ ان کے لیے اس سال ثواب کا بندوبست کرے وہ ان کے لیے دعائے بفرت کرتے رہیں وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ دیں تاکہ قبر والے کو بھی اجر و ثواب رہے